फौज मुल्क पुलिस के हवाले करे, खुद जाके बारक में बैठे, बॉर्डर पे बैठे। जनाब चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब एक कमीशन बना के ये तारीखी रेडियो पाकिस्तान का ही पूछ ले कि रेडियो पाकिस्तान वर्दी वालों ने वर्दी में जलाया था कि नहीं, वर्दियां उतार के इसको जलाया था। मैं आपके सामने वो मैसेजेस पेश करूंगा जिस मैसेजेस में कर्नेलों ने आंखों पे पट्टियां बांध के बाकायदा मैसेज में लिखा है कि फलाने को इतने पैसे दो और फलाने को इतने पैसे। मेरी लड़ाई मीडिया की लड़ाई है। मैं चाहता हूं कि उन चौकीदारों से मीडिया को भी आजाद किया जाए ताकि असद अली तूर की तरह एक गैरतमंद आवाज कभी भी दबे ना, कभी भी बंद ना हो। मैं आज वाजे कर दूं, इन हालात में जहां पे वो 115 में से 90 सीट जीत रहे, जब आपका मानना है कि पुख्तून कौम पीटीआई के साथ है और पुख्तूनों ने मैंडेट पीटीआई को दिया है, तो फिर सुर्खपोशों से इतना डर क्यों? आज जब हम चीख रहे हैं कि पुरअमन एहतजाज है, जब हम बार बार दोहरा रहे हैं कि हम सिर्फ अपनी आवाज दुनिया को पहुंचा रहे हैं, तो इतना डर क्यों कि जगह जगह में रास्ते बंद किए हुए? इतना डरते हो? जब इतने डरते हो और कांपते हो तो फिर ऐसे हरकतें ना किया करो कि लाल टोपियों वाले निकाल लाए और फिर तुम लोगों को कांपना पड़े। अगर कमांडर साहब खुद चुप के कमरे में बैठे और पुलिस वालों को हमारे सामने करके ये कोशिश करेंगे कि हम और पुलिस लड़ेंगे नहीं, पुख्तून कौम और पुख्तून पुलिस एक है। लकी मरवत में आपके घिनौने खेल की वजह से उन लोगों ने टारगेट किया है जिन लोगों को पाकिस्तान में वापस जनरल बाजवा, जनरल फैज, आरिफ अलवी, इमरान और इनके टट्टू लेकर आए हैं और इनको यहाँ पे सेटल किया है। आज वही लोग हमारे पुलिस पे हमले कर रहे हैं। और मेरी लड़ाई अपनी नहीं है कि मेरी अपनी लड़ाई और पुलिस वाले मुझे रोकेंगे। हमारी लड़ाई हुकूमतों की नहीं है, हमारी लड़ाई पार्लियामान या मेंबरियों की नहीं है, हमारी लड़ाई इस कौम की खुद मुख्तारी और इस कौम के हक के लिए है। और ये याद रहे इन कमांडरों को जो पंजाब से आके यहाँ पे निजाम चलाते हैं कि मेरी आवाज कौम की आवाज है, यही आवाज पुलिस की आवाज। क्योंकि मैं बतौर अवामी नेशनल पार्टी सूबाई सदर, बतौर एक पुख्तून नुमाइंदा और बतौर एक आम शहरी ये भी समझता हूं कि अगर मुल्क के हालात ठीक करने हैं और मेरे हालात से मतलब इंतहा पसंदी है, तो फिर भी मेरा वही बयान होगा कि फौज मुल्क पुलिस के हवाले करे, खुद जाके बारक में बैठे, बॉर्डर पे बैठे। मैं ये वाजे कर दूं कि मेरी लड़ाई पुलिस से नहीं, मेरी लड़ाई पुलिस की लड़ाई है। मैं ये वाजे कर दूं कि मेरी लड़ाई मीडिया से नहीं, बल्कि मेरी लड़ाई मीडिया की लड़ाई है। मैं चाहता हूं कि उन चौकीदारों से मीडिया को भी आजाद किया जाए ताकि असद अली तूर की तरह एक गैरतमंद आवाज कभी भी दबे ना, कभी भी बंद ना हो। मेरी लड़ाई जज और वकील की है, हमारी लड़ाई कानून और आईन की बालादस्ती की है। हमारी लड़ाई वकला की और हमारी लड़ाई उन जजों की आजादी की है जो जज आज गुलाम बन के बैठे हुए हैं और एक एक व्हाट्सएप मैसेज पे फैसले। हमारी लड़ाई हर मकतबे फिक्र की है। अगर आप समझते हैं कि आप हमारे रास्ते रोक के हमें रास्ते से हटा देंगे, मैं ये ऐलान खुलेआम आज करता हूं कि आज तो हमने शराफत से मान लिया, पूरे पेशावर को बंद किया हुआ है, इतना डरते हैं। मेरे रास्ते बंद होते हैं किस लिए?
لیکن میں یہ واضح کر دوں، ہمیں پشاور کا گلی گلی معلوم ہے، اس دفعہ تو ٹھیک ہے، ناز ہے، ادا ہے، مان لیا۔ اگر اگلی دفعہ ہمارے کسی احتجاج یا ہمارے کسی پروگرام کا راستہ روکا گیا، میں پھر کہوں گا ہماری لڑائی پولیس والوں سے نہیں ہے، پھر ہمارے احتجاج کی جگہ کور کمانڈر ہاؤس ہوگا۔ باچا خان بابا اور خدائی خدمتگاروں نے آپ کے آقاؤں کو یہاں سے بھاگنے پہ مجبور کیا تھا۔ انشاءاللہ باچا خان اور خدائی خدمتگاروں کی چوتھی نسل 100 سال بعد یہ عہد کر رہی ہے کہ انہی انگریزوں کی طرح اب باری آپ کی ہے، ابھی آپ کو دم دما کے بھاگنا پڑے گا۔ میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، 9 مئی کو ہر جگہ پہ فوجی بلڈنگ نشانے بنے، لاہور میں کور کمانڈر کا گھر نشانہ بنا، اسلام آباد میں GHQ نشانہ بنا، 7 باقی اضلاع میں فوجی منصب نشانہ بنے، پختونخوا میں بدقسمتی سے فوج کا جھنڈا ریڈیو اسٹیشن کو پہنا دیا، اور میرا تاریخی ریڈیو اسٹیشن جو بالکل اس طرف ہے اس کو جلا دیا۔ اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اگر یہ عمران نیازی اور اس کے لوگوں نے کیا ہے تو جن لوگوں نے 9 مئی کو یہ حرکتیں کی تھی، آج وہ لوگ عسکری پارلیمنٹ کے اندر اوتھ لیتے ہوئے نظر آئے ہیں، اور آج ان لوگوں کو پختونخوا پھر سے سونپ دیا گیا ہے۔ اگر یہ ایک حقیقت تھا تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ عمران کے علاوہ کسی اور نے یہ کیا ہوتا، ہم نے یہ کیا ہوتا یا بلوچ نے یہ کیا ہوتا تو وہ آج تک زندہ رہتے، باقی تو دور کی باتیں پارلیمانوں میں جانا، وہ نہ رہتے زندہ، وہ آج تک مرے ہوئے ہوتے، وہ آج تک ختم ہوتے، وہ نواب اکبر بگٹی کی طرح 12,000 لوگوں کے ساتھ زمین کے اندر ایسے گم جاتے کہ لوگوں کو پتہ بھی نہ چلتا کہ کدھر ہے اور کدھر نہیں ہے۔ لیکن اگر یہ قوم کے ساتھ ایک کھیل کھیلا گیا، قوم کے احساب کے ساتھ ایک کھیل کھیلا گیا، ان لوگوں کو مظلوم دکھانے کے لیے یہ کھیل کھیلا گیا، تو پھر میرے خیال میں ان عناصر کو اب سامنے کرنا ہوگا۔ اور میں بار بار قاضی القضاء جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا نام اس لیے لیتا ہوں کہ وہ قاضی ہے، نام سے بھی قاضی ہے اور کام سے بھی قاضی ہے۔ تو اگر قاضی غلام نہیں ہے، اگر قاضی آزاد ہے، اگر قاضی القضاء آزاد ہے، تو کم سے کم جناب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک کمیشن بنا کے یہ تاریخی ریڈیو پاکستان کا ہی پوچھ لے کہ ریڈیو پاکستان وردی والوں نے وردی میں جلایا تھا کہ نہیں، وردیاں اتار کے اس کو جلایا تھا۔ اگر قاضی القضاء آج غلام نہیں آزاد ہے تو وہ پاکستان کے کروڑوں عوام کی آواز جو گنگو بہروں کو بھی سنائی دے رہا ہے، جو پختونخوا، بلوچستان، سندھ، پنجاب، ہر شہر میں، ہر ضلع میں، ہر صوبے میں لوگ اپنے مینڈیٹ کے لیے احتجاج کر رہے، قاضی القضاء صاحب کو نظر نہیں آ رہا، وہ سو رہے ہیں۔ ہم نے تو بڑا نام سنا تھا، ہم نے تو سوچا تھا کہ قاضی صاحب آئیں گے تو پتہ نہیں وہ بھی پاکستان میں وہ کریں گے جو ہم نے حافظ صاحب سے توقع رکھی تھی، لیکن حافظ صاحب کے ہوتے ہوئے جو گند ہوا، اگر یہ گند قاضی صاحب نے بھی کر لیا تو پھر تو پاکستان کا خدا ہی حافظ۔ میں مطالبہ کرتا ہوں قاضی صاحب سے کہ کمیشن بنائیں، تحقیقاتی کمیشن بنائیں۔ اگر اور لوگ ڈرتے ہیں، اگر اور لوگ کانپتے ہیں تو الحمدللہ عوامی نیشنل پارٹی والے نہیں ڈرتے۔ آپ تحقیقاتی کمیشن بنائیں، میں آپ کے پاس 1 نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں، 50 بندے لے کر آؤں گا جس سے کرنیلوں نے پیسوں کی فرمائش کی ہے۔ میں آپ کے سامنے وہ میسیجز پیش کروں گا جس میسیجز میں کرنیلوں نے آنکھوں پہ پٹیاں باندھ کے باقاعدہ میسیج میں لکھا ہے
کہ فلانے کو اتنے پیسے دو اور فلانے کو اتنے پیسے دو. اور مجھے پتہ ہے یہ باتیں بری لگیں گی. جاؤ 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 اس بارڈر پہ جاؤ جس بارڈر پہ روزانہ وطن عزیز کی شلواریں اترتی ہیں. اس بارڈر پہ جاؤ جس کے لیے تمہیں ہم لوگوں کی جیب سے تنخواہیں ملتی ہیں. چوکیدار آقا نہیں، چوکیدار غلام ہے. آقا عوام ہے. انشاءاللہ اس دم تک لڑتے رہیں گے جب عوام کو اختیار نہیں ملے گا.